खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसका यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ने सुनने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। शुक्रिया तशरीफ रखें। तो आज माशरती तौर पर एक बड़ा ख़ास दिन है हमारे मुल्क के हवाले से। इंडिपेंडेंस डे है, आज़ादी का दिन है। बेशक हम कई पहलुओं में समझते हैं हम आज़ाद नहीं हैं, लेकिन कलाम में लिखा है कई सालों पहले कि आला मर्तबे वालों के लिए क्या करें, दुआ करें, हुकूमत वालों के लिए दुआ करें, अपने मुल्क की सलामती के लिए, अपने मुल्क की हदूद, हमारी किताब में लिखा है, अपने मुल्क की हदूद के लिए, हदूद की सलामती के लिए क्या करें, दुआ करें। जिसका मतलब है एक आम शख्स की दुआ से भी खुदा मुल्कों को महफूज कर सकता। कलाम क्या है, आला मर्तबे वालों के लिए क्या करें। तो नोटिस आपने लिखा है, सबसे पहले मैं तुमसे ये नसीहत करता हूँ कि सब आदमियों के लिए और खास तौर पर आला मर्तबा वालों के लिए, आला हुकूमतों के लिए क्या करें, दुआ करें। किसी एक शख्स को, किसी खास शख्स को नहीं कह रहा, बल्कि एक बिलीवर को मुकद्दस पौलुस रसूल तीमुथियुस के हवाले से कह रहा है। और ये कई सौ साल पहले की बात है। उस वक्त हमें नहीं था पता कि हम इस मुल्क में आज़ाद नहीं होंगे, लेकिन खुदा ने हमें रखा है। और ये तलकीन मुकद्दस बाइबल के वसीले से की है, कलाम से हमें रहनुमाई हदायत मिलती है कि अपने मुल्क की सलामती चाहें और मुल्क के बादशाह की भी सलामती चाहें। और ये दूसरे मुख्तलिफ पहलू हैं जहाँ हम समझते हैं हम आज़ाद नहीं हैं, लेकिन खुदा ने हमें आज़ाद रहने के लिए क्या किया है, बुलाया है, आज़ाद रहने के लिए हमें चुना है और आज़ादी से ज़िंदगी गुजारने के लिए चुना है। और वो आज़ादी हमें यहाँ से नहीं मिल सकती, जैसा कि हम समझते हैं हम आज़ाद नहीं हैं, लेकिन आज़ादी हम कहाँ से हासिल करेंगे। कलाम में बड़ी खूबसूरती से अभी हमने मतन को तलावत किया है और यीशु मसीह के अल्फाज हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने यहूदियों से मुखातिब होते हुए बड़ी खूबसूरती से उनकी तरबियत की और कहा, जिन्होंने उसका यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में तुम मेरे, किन से मुखातिब होते, किन को कहा, जिन्होंने कलाम का यकीन किया। जिन्होंने यकीन नहीं किया उन पर ये आयत लागू नहीं आती। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें क्या करेगी, यानी जब सच्चाई से वाकिफ हो जाएंगे, बेशक अपने मुल्क में हम आज़ादी महसूस करें या ना करें, अपने शहर में आज़ादी महसूस करें या ना करें, अपनी सोसाइटी में हम आज़ादी महसूस करें या ना करें, अपनी कम्युनिटी में हम आज़ादी महसूस करें या ना करें, अपने रिलेटिव्स में आज़ादी महसूस करें या ना करें, लेकिन अगर कोई शख्स सच्चाई से वाकिफ़ होगा और वो सच्चाई से वाकिफ़ होने के बाद ऑटोमेटिकली आज़ाद हो जाएगा, अगर वो कलाम का क्या करेगा, यकीन करेगा। तो जब हम यकीन करते हैं तो ऑटोमेटिकली आज़ादी हमें मिलती, रहाई मिलती। और जो शख्स यकीन नहीं करता वो रहा भी नहीं होता। जो शख्स आज़ादी को पाना नहीं चाहता वो कभी आज़ाद नहीं हो सकता। जो शख्स किसी बंधन से और किसी जुए से रिलीज होने की कोशिश नहीं करता, कभी वो शख्स रिलीज नहीं हो सकता। पुराने अहदनामा में हम देखते हैं यहूदी लोग गुलाम खरीदते थे और रोमन के दौर में भी गुलामों को खरीदा जाता था और गुलाम रखे जाते, लेकिन यहूदियों से खुदा ने कहा कि तुम कुछ सालों बाद इनको आज़ाद करना है गुलाम। अगर मेल गुलाम खरीदा जाता
اور اس کی شادی مالک کرتا اور بچے وہاں ہوتے. جب غلام آزاد ہونا چاہتا اور اس کے لیے قانون تھا, جب اگر وہ آزاد ہونا چاہے تو آزاد ہو سکتا ہے, لیکن ایک کنڈیشن ہے کہ جو شادی اس نے اپنے مالک کے یہاں کروائی تھی اور بچے بھی ادھر پیدا, بچے بھی مالک کے ہیں اور وہ خاتون بھی کس کی ہے, مالک کی ہے, اور وہ اکیلا شخص جا سکتا ہے, اس کے لیے آزادی. نمبر 2, دوسرا پہلو یہ تھا کہ اگر وہ شخص اپنے بچوں کو, اپنی بیوی کو نہیں چھوڑنا چاہتا تو پھر وہ غلام رہے. اور اس کی نشانی یہ تھی, اس کے کان میں دیوار کے ساتھ لگا کر اس کو چھید کیا جاتا, اس میں ایک ستار ڈالی جاتی, اور اس بات کی علامت تھی کہ یہ شخص کیا ہے, پرماننٹ غلام ہے اور اپنی مرضی سے غلام, خریدا ہوا غلام نہیں بلکہ اپنی مرضی سے غلام ہے. اور یہ شخص اس کو رہا کیا گیا تھا, لیکن اس نے رہائی کو قبول نہیں کیا. اور قبول کیوں نہیں کیا؟ اس نے اپنی خواہش کی وجہ سے, اپنی فیملی کی وجہ سے, اپنے بچوں کی وجہ سے, اپنی بیوی کی وجہ سے اس نے آزادی کو قبول نہیں کیا. اس کا مطلب کئی دفعہ ایماندار شخص دنیا داری کی چیزوں کو چھوڑ نہیں سکتا, رہائی قبول نہیں کرتا, اس کو خدا آزاد کر رہا. کئی دفعہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, خدا آزاد کر رہا ہوتا ہے, کلام سنتے ہیں اور وہ آزادی کا پیغام دے رہا ہوتا ہے, ریلیز ہمیں کر رہا ہوتا ہے, لیکن کچھ ایسی عادات ہیں, کچھ ایسی رکاوٹیں ہیں, کچھ ایسی خواہشات ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے مائنڈ میں ہوتی ہیں, ہمارے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں, ہم ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں. ان چیزوں کی وجہ سے, ان خواہشات کی وجہ سے ہم رہائی کو قبول نہیں کرتے. لیکن خدا کیا کرتا ہے, مالک کیا کرتا ہے, ریلیز کرتا ہے. اگر جانا چاہتا تو چلا جا. اس لیے کئی چیزیں ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہوتی ہیں, ملی ہوئی ہوتی ہیں, ہم ان کے ساتھ اس طرح گہرے طور پر کنیکٹڈ ہوتے ہیں, ان سے ہم رہائی نہیں پاتے. اس لیے خدا کے ساتھ چلنے والا شخص خدا کو اپنے ساتھ چلنے سے پہلے آزاد کرتا ہے. وہ ہونا چاہے تو ہو سکتا ہے, نہیں ہونا چاہے تو نہیں ہو سکتا, یہ اس کی مرضی ہے. اگر اپنی فیملی کی وجہ سے, اپنے خاندان کی وجہ سے, اپنے بچوں کی وجہ سے وہ ریلیز نہیں ہونا چاہتا, مالک اس کو کبھی منظور نہیں کرتا, بلکہ اس کو غلام بننے کے لیے آزاد کر دے, غلام بن جائے اور پرماننٹ غلام بن جائے. اس لیے خدا ہمیں ریلیز کرتا ہے. مقدس ابراہیم سے خدا نے کہا اپنے وطن اور اپنے باپ کے گھر کو اور اپنے ناطے داروں کیا کر, اور جو جگہ میں تجھے بتاؤں گا وہاں تو جا, اور میں تجھے کیا کروں گا, برکت پر برکت دوں گا, تیرا نام بڑا کروں گا, تجھے عزت بخشوں گا, لیکن اس غلامی سے نکل. خدا نے مجبور نہیں کیا, جسٹ خدا نے اس کو کال کی ہے, جسٹ خدا نے اس کو بلایا ہے, جسٹ خدا نے اس کو رہنمائی دی ہے, جسٹ خدا نے اس کو کہا ہے اس غلامی سے نکل, پھر میں تجھے بلیس کروں گا. اگر ابراہیم نہ چاہتا تو نہیں نکل سکتا. اپنی فیملی کو اس کے لیے چھوڑنا اتنا آسان نہیں تھا, اپنے گھرانے کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں تھا, اپنے ملک کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں تھا. لیکن اس شخص نے خدا کی کالنگ کو, خدا کی آواز کو سنا, اس خاندان سے, اس وطن سے جو غلامی کا تھا, اس کے لیے جو بندھن اس کے لیے تھے وہاں موجود, خدا نے اس کو آزاد کرنے کے لیے بلایا, اور جس کو خدا آزاد کرنے کی بلاتا ہے اس کو بلیس کرتا ہے. جڑا نہیں آزاد ہونا چاہتا اس کو برکت بھی نہیں. اس لیے یسوع مسیح نے یہودیوں سے مخاطب ہو کے کہا کہ اگر سچائی سے واپس, سچائی تمہیں کیا کرے گی, آزاد کرے گی. بنی اسرائیل کو خدا نے واضح طور پر کہا میں نے تمہیں ملک مصر یعنی غلامی کے گھر سے نکالا ہے, میں خداوند تمہارا خدا, میرے سوا کسی اور معبود کی پرستی یا معبود کو سجدہ نہ کرنا,
اور لکھا ہے, پڑھیں گے اس ٹیکسٹ کو بڑی خوبصورتی سے. خدا کا بندہ بیان کرتا ہے خدا کے الفاظ. 81 نمبر زبور ہے اور وہاں خدا اپنے لوگوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہیں نکالا ہے. اس کی 9 آیت لکھا, تیرے درمیان کوئی غیر معبود نہ ہو اور تو کسی غیر معبود کو سجدہ نہ کرنا. خداوند تیرا خدا میں ہوں جو تجھے ملک مصر سے نکالا ہے. تو اپنا منہ خوب کھول, میں اسے کیا کر دوں گا, بھروں گا. کبھی کبھی اسی نے بس چپ کر کے دعا کر دے. خدا کہتا ہے منہ خوب, اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں, لیکن ایک پہلو یہ ہے جو زیادہ تر مفسرین تفسیر کرتے ہیں, خدا کی عبادت پورے زور کے ساتھ, اس کی پرستش پورے زور کے ساتھ, اس کی حضوری میں 100 نمبر زبور میں لکھا ہے گاتے ہوئے اور اس کی حمد کرتے اس کے پھاٹکوں میں حاصل ہو, بلند آواز سے للکارتے ہوئے. 150 نمبر زبور میں لکھا ہے جانچ کے ساتھ, جنجناتی جان کے ساتھ, بربت کے ساتھ, ستار کے ساتھ, اونچی آواز کے ساتھ, ہر متنفس خداوند کی کیا کرے, حمد کرے. 80 نمبر شرم آتی. فلم کنے گھنٹے دی؟ ہاں جی, 2.5 گھنٹے. کنی مزے نہ دیکھنے ہیں. گورن نے اسی بادل بڑی لمبی ہو گئی. فلم لمبی ہوتی ہے کہ بادل لمبی ہوتی ہے؟ بات بڑی میکسیمم 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے ہو جائے. کوئی پروگرام 3 گھنٹے چلے میکسیمم. لیکن وہاں ہم بور نہیں ہوتے, وہاں ہم بندے ہوتے ہیں, وہاں اپنی خواہشات کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں, وہاں ہمیں ٹیسٹ مل رہا ہوتا ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کتنے کنیکٹڈ ہیں, کتنی بوریت محسوس کرتے ہیں, کتنا ٹیسٹ محسوس کرتے ہیں. اس لیے جس کا کوئی شخص غلام مغلطی کتاب میں لکھا ہوا ہے, جس کا جو شخص غلام ہوتا ہے اس کی مانتا ہے. خواہشات کے غلام ہیں, اس کے بندے ہوئے ہم. یسوع مسیح کے غلام ہیں, یسوع مسیح کے بندے ہوئے ہیں. کئی دفعہ کئی ایسی عادات ہمارے اندر ہوتی ہیں, ان سے چھٹکارا پانا چاہیں بھی تو نہیں پا سکتے. کیوں نہیں پاتے؟ تو خدا ریلیز کر رہا ہوتا ہے. بس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تو خداوند کی حضور سے کیسے دن آئیں گے, تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں, ان سے جان چھوٹ جائے. لیکن ہماری مرضی ہے ہم کتنے اپنے آپ کو باؤنڈ کریں. پترس کے خط میں لکھا جو کسی کا غلام ہوگا, پڑھیں گے دوسرا پترس کا اس کا دوسرا باب 19 آیت. بڑی خوبصورتی سے مقدس پترس رسول بیان کرتے ہیں کہ جو جس کا غلام ہوگا اسی کا ہو کر رہ جائے گا. اس لیے آئیں اپنے آپ کو یسوع مسیح کے الفاظ کے ساتھ جوڑتے ہوئے آزادی کی طرف لے کے, جو وہ ہمیں ریلیز کرتا ہے, کرنا چاہتا نہیں بلکہ کرتا ہے. دوسرا پترس کا اس کا دوسرا باب 19 آیت میں لکھا وہ ان سے تو آزادی کا وعدہ کرتے ہیں اور آپ خرابی کے غلام بنے ہوئے ہیں, کیونکہ جو شخص جس سے مغلوب ہے وہ اسی کا غلام. جو شخص جس کا مغلوب ہے, جس سے مغلوب ہے, اسی کا غلام ہے. جو چیز, جو عادت, جو پرابلم اس کو ڈومینیٹ کر رہی ہوتی ہے, اس کو وہ اس کے تابع اپنے آپ کو کر دیتا ہے, اسی کا غلام ہے, اسی کی مانتا ہے. جائز خواہشات بھی ہوتی ہیں, خدا ان سے بھی کبھی کبھی منع کر رہا ہوتا ہے. فرض کریں خداوند کی حضوری میں آنا ہے اور حالات بڑے خراب نے, ایک طرف حالات خراب, ایک طرف عبادت کرنی ہے. کدھر جائیں, کدھر جائیں؟ وہ بھی جائز خواہش ضرورت ہے. کدھر جائیں؟ جس کے ساتھ زیادہ کنیکٹڈ ہوں گے, جس کے ساتھ ہم زیادہ, جس سے مغلوب ہوں گے,
जो चीज हम पर हावी होगी हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। फिर कहांगे खुदा नहीं पता ही है हालात बड़े, लेकिन खुदा को नहीं पता, खुदा को पता भी है सारा कुछ, लेकिन ये सोचे हम डोमिनेटेड किससे, किसने हमें मगलूब किया हुआ है, हमारी जरूरत ने मगलूब किया हुआ है, हमारी ख्वाहिश ने मगलूब किया हुआ है, उसके हम गुलाम हैं, या यीशु मसीह के आजाद किए हुए गुलाम। इसलिए मुकद्दस पत्रस कहता है जिस से वो मगलूब है उसी के क्या है, गुलाम है। हमारे पास कई दफा टाइम नहीं होता खुदा के पास जाने के लिए, क्योंकि और बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, और इनसे आज़ादी दिलाने के लिए यीशु मसीह के अल्फाज हैं, सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें क्या करेगी, आज़ाद। कई लोग एक सिगरेट के बड़े आदी होते हैं, हालांकि उससे उसको नुकसान भी इतना नहीं होता, लेकिन उसके बगैर वो रह नहीं सकते। तो किसका गुलाम है, उस सिगरेट के टुकड़े। सिस्टर एलिस 3 इंच के सिगरेट, 3 इंच, सिस्टर एलिस इसको ऐसे बयान करके कहते हैं इतना बड़ा आदमी और इतने सिगरेट का गुलाम है। 6 फुट का। किसने डोमिनेट किया हुआ है, उस सिगरेट, उस ख्वाहिश। जो भी आदत हमारे अंदर हमें मगलूब कर लेती है और डोमिनेट करती है, उसके बगैर हम रह नहीं सकते, उसके गुलाम। और यीशु मसीह ऐसी गुलामी से हमें आजाद करने के लिए आया। इब्लीस तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन छोटी छोटी बातों से भी हमें खुदा यीशु मसीह आजाद करने के लिए आया। कब आजाद होंगे, जब सच्चाई से क्या होंगे, वाकिफ होंगे। एक बेटी के लिए मैं दुआ कर, उसके लिए नहीं कर, वैसे दुआ में बैठी, वो मेहमान आई थी किसी घर में, तो मैं दुआ कर, मेरे सामने फौरन वो आगे को तैयार बहुत ज्यादा होती, मैं क्या बड़ा करती है। तो मैंने कहा ये कौन सी बात है, तो मैंने से पूछा, मैंने कहा तैयार कितनी होती है, कहती नहीं सब ऐसे नॉर्मल। मैंने कहा शौक है तुझे तैयार होने का, कहती है नहीं है थोड़ा बहुत। उसकी कजन मुझे कहती है बहुत तैयार होती, हर टाइम तैयार होती। किसने उसको मगलूब किया हुआ है, उसकी ख्वाहिश, डोमिनेट उसको किया, वो मगलूब है, और उससे छुटकारा पाना चाहे भी तो नहीं पा सकते, लेकिन एक हस्ती है जो हमें छुटकारा देती है, वो यीशु मसीह हमें आजाद करने के लिए आया। इसलिए यहूदियों से हम कलाम होते हुए यीशु मसीह ने कहा सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें क्या करेगी, आजाद करेगी। यूहन्ना की इंजील उसके 7वें बाब की 7वीं आयत में लिखा है तेरा कलाम सच्चाई का खुलासा। कलाम जो है ये सच्चाई है, कलाम जो है ये यीशु मसीह है, यीशु मसीह हमें आजाद करने के लिए। तो कलाम से वाकिफ होंगे, कलाम से हम डोमिनेट हो जाएंगे, तो दुनियादारी की चीज़ों से हम क्या हो जाएंगे, आज़ाद हो जाएंगे, प्रॉब्लम से आज़ाद हो जाएंगे। शगीर बड़े डोमिनेट थे, यीशु मसीह ने उनको तरबियत, उनको आज़ाद करने के लिए एक जुमला कहे, एक स्टेटमेंट दी यीशु मसीह ने। यीशु मसीह ने कहा फिक्रमंद होकर ये ना कि क्या खाएंगे, क्या पिएंगे और क्या पहनेंगे, इन सारी फिक्रों के कौन गुलाम है, गैर। वहां नहीं लिखा इन सारी चीजों की फिक्र में कौन रहता है, मैं इसको ऐसे कहूंगी इन सारी फिक्रों के गुलाम कौन है, गैर। तुम यीशु मसीह ने आप इससे आजाद। सबसे पहले आसमान की बादशाही, उसकी राजबाजी की तलाश करो, ये सारी चीजें तुम्हें मिल जाए। यीशु मसीह ने ऐ नहीं किया बस खाना पीना बंद कर दो, अच्छी चीजें तो नहीं मिलनी है, ये यीशु मसीह ने हर किसी का। उसने क्या प्रायोरिटी किसको दें, आजादी किससे हासिल करें, ये चीजें भी आपको मैं दूंगा। सबसे पहले आसमान की बादशाही और उसकी रास्तबाजी की क्या करो, तलाश करो, ये सारी चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। आज का दुख आज के लिए काफी है, कल अपनी फिक्र खुद कर लेगा। आज का दुख आज ही का। इट मीन हमें इन फिक्रों के गुलाम होने की जरूरत
اس کا یہ مطلب بھی ہم سوچیں نا اپنے فیوچر کے بارے میں. غلامی کی بات کر، ڈومینیٹ کون سی چیز کر رہی ہے جو ہمیں یسوع مسیح سے دور لے جائے گی، جو ہمیں اس کی فرما برداری سے پیچھے ہٹا دے گی، جو ہمیں خداوند یسوع مسیح کی صورت پر درجہ بدرجہ بدلنے میں رکاوٹ پیدا کرتی ہیں. یہ چیزیں ہمیں جب ڈومینیٹ کریں گی، یہ چیزیں جب ہم پر ہیوی ہوں گی، ہم ان کے غلام ہو کر رہ جائیں گے اور آزادی محسوس کریں گے. یہ صرف غلام کو کہا جاتا کہ وہ آزاد ہونا چاہتا تو چلا جا، لیکن تیرے بیوی بچے یہ مالک کے پاس ہے، کس نے کرنا ہے. میں اپنے بیوی بچے نے میرا غلام ہی ہونا پسند کرتا. اسی قیدہ پہن کرنے بہت ساری چیزیں ہیں، ان کی وجہ سے ہم آزادی حاصل نہیں کرنا چاہتے، ریلیز نہیں ہونا چاہتے، کیونکہ وہ ہمارے اندر ہیں، ہمارے ساتھ اٹیچڈ ہیں اور ہم ان کے بغیر رہ نہیں سکتے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا سچائی سے واقف ہو، سچائی تمہیں کیا کر دے گی؟ آزاد کر دے گی. آزادی کے لیے سچائی سے واقف ہونا نہایت ہی ضروری ہے. اس لیے اپنے آپ کو ریلیز کریں. کبھی کبھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کبھی آزاد نہیں ہو سکتے، ہمارے حالات کبھی اچھے نہیں ہو سکتے. کب ہم اس غلامی سے نکلیں گے، کب ہم ریلیز ہوں، کب حالات ہمارے اچھے ہوں، کب ہم فریش ہوں گے. آپ خدا کی حضوری میں کلیم کرنا شروع کر دیں اور محسوس کرنا شروع کر دیں اور خدا کی حضوری میں قبولیت کو اپنی زندگی میں لیں کہ ہم آزاد ہیں. یہ ساری چیزیں ہمارے لیے ہیں. مثبت سوچنا شروع کر دیں، آٹومیٹکلی یسوع کے الفاظ آپ کی زندگی میں پورا ہونا شروع کر دیں گے. یسوع مسیح نے کہا جو تم نے یقین سے مانگا ہے، میرے نام سے باپ سے مانگا ہے، یقین کرو تم کو مل گیا اور تم کو مل جائے. اس پرائرٹی کس کو دینی ہے؟ آزادی کو. ایمان کی کتاب 10 باب کے 38 سے لکھا یسوع ناصری کو خدا نے قدرت اور روح القدس سے مسح کیا اور وہ ان کو جو ان کے ساتھ بھلائی کرتا پھر جو ابلیس کے ہاتھوں ظلم اٹھاتے اور آزاد کرتا پھرا. یسوع مسیح اس لیے آتا کہ ہمیں رہائی. تو جب ہم رہائی پانے کے لیے خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں گے، آٹومیٹکلی ہمیں کیا مل جائے گی؟ رہائی. اس لیے اس بندھن میں نہ رہیں کہ ہم کبھی اس ملک میں رہ کر اچھے نہیں ہو سکتے. خدا کسی جگہ پہ بھی کسی کو بھی خدا کے سامنے لمیٹیشن نہیں. خدا کسی جگہ پہ بھی اپنی قدرت کو ظاہر کر سکتا ہے. آمین. خدا کسی جگہ سے بھی لکھا وہ پتھروں سے کیا کر سکتا ہے؟ اولاد پیدا کر سکتا ہے. وہ ایک رات میں قومیں پیدا کر سکتا ہے. وہ معجزات کرتا ہے. وہ کچھ زمینوں میں چشمے جاری کر سکتا ہے. اس لیے اس بات سے اپنے آپ کو ریلیز کریں کہ ہم کبھی اچھے نہیں ہو سکتے. آپ اچھے کی توقع کریں اور ایمان کے ساتھ اپنے خدا کے حضور میں بہتر سوچنا شروع کریں. یہ ہے آزادی. اگر اسی سوچ میں رہیں گے کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے، تو پھر ہم اس کا مطلب ڈومینیٹ ہیں. ہم خدا کی عبادت بھی ٹھیک طرح سے نہیں کر سکتے، خدا کے ساتھ بھی ٹھیک طرح سے نہیں چل سکتے. اس لیے ہمیں ان باتوں سے آزاد ہونے کی ضرورت ہے. اگر اندر ہی ہم اڑتے رہے اور اندر ہی اندر اپنی خواہشات کے تابع رہیں گے، غلامی اس کی کرتے رہیں گے، تو خدا ہمیں ریلیز کرنا چاہتا ہے، ہم ریلیز نہیں ہو رہے. یسوع مسیح اس لیے تاکہ کیا کرے؟ ہمیں آزاد کرے. یسوع مسیح کس لیے آیا؟ تاکہ ہمیں کیا کرے؟ آزاد کے. خدا کا بیٹا اس لیے آیا تاکہ ہم نجات آزادی حاصل کریں. ایمان کی کتاب 4 باب میں لکھا ہے آسمان کے نیچے زمین کے اوپر آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا کہ جس کے سیرا سے وہ کیا پائیں؟ نجات پائیں، آزادی پائیں. نجات آزادی کا نام ہے اور گناہ سے آزادی کا نام ہے. اور یسوع مسیح ہمیں نجات دینا چاہتا ہے اور دیتا ہے. ابلیس کے ہاتھوں چھڑانا چاہتا ہے اور کس سے؟ ان خواہشات سے آزاد کر جن کے ہم تابع ہیں
मगलूब है जिनसे, उनसे मैं क्या करना चाहता है? आज़ाद करना चाहता है। आमीन। इसलिए हमें आज़ाद होने की ज़रूरत है। हेजिटेशन अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करने की ज़रूरत है। कई दफ़ा हम इस तरह बंधे होते हैं, कोई शख्स हमें जितना मर्ज़ी कह ले, हम अपनी जगह पे मौजूद होते हैं, हिलते नहीं, लेकिन इन छोटी छोटी चीज़ों से भी हमें रिलीज़ होने की ज़रूरत है। अब रिलीज़ की चाहता कि हम पूरे दिल से अपने खुदावंद की क्या करें? इबादत करें, आज़ादी से इबादत करें और खुशी से इबादत करें और पूरे जोश और दिल के साथ इबादत करें। खुदा इस बात की डिमांड करता है तो अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत कर, यानी उसकी इबादत कर, उसकी फर्माबरदारी कर। इसलिए कोई शख्स अगर दुनिया में आज़ाद हो सकता है तो एक ही हस्ती है जो आज़ाद करती है, वो है खुदावंद यीशु मसीह। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा सच्चाई से वाकिफ, सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? आज़ाद करेगी। सच्चाई क्या है? खुदा का कलाम सच्चाई का क्या है? खलासा है, और यीशु मसीह खुदा का कलाम। आमीन। जब खुदावंद यीशु मसीह के हम गुलाम बन जाएंगे तो बाकी चीज़ों से आज़ाद होना शुरू हो जाएंगे। जब यीशु मसीह के गुलाम नहीं बनेंगे तो बाकी चीज़ों के गुलाम बनते चले जाएंगे और फिर हम कभी भी शादमान नहीं हो सकते। इसलिए सच्चाई से बात करो। सच्चाई हमें क्या करेगी? आज़ाद करेगी, और जब आज़ाद होंगे तो ऑटोमेटिकली फ्रेश हो जाएंगे। आमीन। आए अपनी बंद करेंगे और